حضرات صدا کے بند نظر کر رہا ہوں، سماعت فرمائے. امام زمانہ جب آئیں گے تو جب آئیں گے تو کیا کیا بولے گا، ملاحظہ کریں اس صدے کے بعد. بتا رکھا جہاں جہاں حضرات ہیں، میرے مولا ذرہ ذرہ بولے گا. ملاحظہ کریں جب بارہویں امام آئیں گے تو کس انداز میں کیا کیا چیزیں بولیں گے، ملاحظہ کریں. جن راہوں سے گزریں گے وہ رستا رستا بولے گا. ملاحظہ کریں حضرات، بطور خاص رشی بھائی مرد غیب میں ہیں آپ، ملاحظہ کریں. بند ملاحظہ کریں حضرات. مولا تم ہی حق کے ولی ہو. مولا تم ہی حق کے ولی ہو. ملاحظہ کریں، ہم سب کے بس تم ہی علی ہو. سب کے بس تم ہی علی ہو. مولا تم ہی حق کے ولی ہو، ہم سب کے بس تم ہی علی ہو. ملاحظہ کریں، عرش بری سے روح زمین پہ دیواروں در جھوم اٹھیں گے. دیواروں در جھوم اٹھیں گے جب امام آئیں گے، دیواروں در جھوم اٹھیں گے. قدم کا بوسا بڑھ بڑھ لیں گے، قدم کا بوسا بڑھ بڑھ لیں گے. دیواروں در جھوم اٹھیں گے، قدم کا بوسا بڑھ بڑھ لیں گے. بطور خاص سماعت، میرا وارث مل گیا مجھ کو قدم کا بوسا بڑھ بڑھ لیں گے. دیواروں در جھوم اٹھیں گے، قدم کا بوسا بڑھ بڑھ لیں گے. بطور خاص میرا وارث مل گیا مجھ کو جن و ملک نبیوں کی عبادت. ملاحظہ کریں سر،
جن و ملک نبیوں کی عبادت دیکھیں گے سب روز قیامت دیکھیں گے سب روز قیامت ملاحظہ کریں جن و ملک نبیوں کی عبادت دیکھیں گے سب روز قیامت زیر خنجر سرور کا جب آخری سجدہ بولے گا یہ بند خاص طور سے ملاحظہ کریں حضرات پانی ہے دنیا میں جتنا پانی ہے دنیا میں جتنا ننھے اصغر کا ہے صدقہ ننھے اصغر کا ہے صدقہ بطور خاص ملاحظہ کریں پانی ہے دنیا میں جتنا ننھے اصغر کا ہے صدقہ ملاحظہ کریں حضرات روز محشر پانی کا ہر قطرہ قطرہ بولے گا کون حسینی ہے ان سب میں لہذا کریں سر کون حسینی ہے ان سب میں بطور خاص کون یزیدی ہے ان سب میں یزیدی ہے ان سب میں کون حسینی ہے ان سب میں کون یزیدی ہے ان سب میں پوچھا جائے گا جب شجرا قبر سے مردہ حسینی ہے ان سب میں مولائیوں کا مجمع ملاحظہ کریں حضرات کون یزیدی ہے ان سب میں کون حسینی ہے ان سب میں کون یزیدی ہے ان سب میں پوچھا جائے گا جب شجرا قبر سے مردہ بولے گا یہ بن خاص طور سے آل نبی کا ذکر ہو کرنا شرط کیا ہے ملاحظہ کیجیے گا آل نبی کا ذکر ہو کرنا شرط طہارت کا ہے رہنا
شرط طہارت کا ہے رہنا، آل نبی کا ذکر ہو کرنا، شرط طہارت کا ہے رہنا۔ یہ بن خاص طور سے ملاحظہ کریں سر، نسلیں جن کی پاک نہ ہو وہ کیسے مسلمان بولے گا، بطور خاص جہاں جہاں ملا مفتی ہے جو سارے، ملا مفتی ہے جو سارے، روئیں گے سب شرم کے مارے، سب شرم کے مارے، ملا مفتی ہے جو سارے، روئیں گے سب شرم کے مارے، پیش خدا جب ان کے مخالف ان کا فتویٰ بولے گا۔ مکتے کا بن ملاحظہ کریں، جائے گا جب روز محشر، جائے گا جب روز محشر، گھبرائے گا عزم کیوں کر، گھبرائے گا عزم کیوں کر، جائے گا جب روز محشر، گھبرائے گا عزم کیوں کر، اس کی بخشش کو مولا سے اس کا نوحہ بولے گا، ایمان بچانا کی ولایت کے دشمن، ایمان بچانا بھول گئے، قرآن رٹانا یاد رہا، قرآن رٹانا یاد رہا، قرآن پڑھانا بھول گئے۔ ملاحظہ کر بطور خاص، وہ قدیر کا پیغام پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں، پیغام غدیری بھولے ہو، پیغام تھا پیغام غدیری بھولے ہو، ملاحظہ کریں، حیرت ہے مسلمان کیسے ہو، حیرت ہے مسلمان کیسے ہو، حیرت ہے مسلمان کیسے ہو،
خطرے میں رسالت تھی جس دن، خطرے میں رسالت تھی جس دن، وہ خاص زمانہ بھول گئے. یہ بند خاص طور سے ملاحظہ کریں حضرت، تم آل محمد کی ضد میں، تم آل محمد کی ضد میں ملاحظہ کریں، کرتے ہو صحابہ کی باتیں، کرتے ہو صحابہ کی باتیں، ناپاک گھرانے یاد رہے، ناپاک گھرانے یاد رہے، پاکیزہ گھرانہ تم آل محمد کی ضد میں، کرتے ہو صحابہ کی باتیں، ناپاک گھرانے یاد رہے، ناپاک گھرانے یاد رہے، پاکیزہ گھر بھول گئے. لہذا کریں ہزار حضور سماعت فرمائے بطور خاص. یہ بن خاص طور سے جب تم سے وسیلہ چھوٹ گیا، جب تم سے وسیلہ چھوٹ گیا، اسلام سے ناتا ٹوٹ گیا، اسلام سے ناتا ٹوٹ گیا، لہذا کریں محبوب خدا کی تربت پر، محبوب خدا کی تربت پر ایک شمع جلانا بھول گئے، تاریخ. یہ بن خاص طور سے ملاحظہ کریں ذرا، تاریخ ذرا اپنی دیکھو، تاریخ ذرا اپنی دیکھو، کہتے ہو جہادی اپنے کو، کہتے ہو جہادی اپنے کو، اسلام پہ جا بھی وقت پڑا، اسلام پہ جب بھی وقت پڑا، میدان میں جانا بھول گئے. تاریخ ذرا اپنی دیکھو، تاریخ میں بھاگے ہیں، کہتے ہو جہادی اپنے کو، سماعت فرمائے عرشی بھائی، اسلام پہ جا بھی وہ
کس آب و ہوا میں رہتے ہو, کس آب و ہوا میں رہتے ہو, تم ان کو بہادر کہتے ہو, تم ان کو بہادر کہتے ہو, جو بھاگے ہیں یوں میدانوں سے, جو بھاگے ہیں یوں میدانوں سے, بستر بھی اٹھانا بھول گئے, کس آب و ہوا میں رہتے ہو, تم ان کو بہادر کہتے ہو, جو بھاگے ہیں یوں میدانوں سے, جو بھاگے ہیں یوں میدانوں سے, بستر بھی یہ بن خاص طور سے حضرات اے مال غنیمت کے عادی, اے مال غنیمت کے عادی, اسلام ہے تم سے فریادی, اسلام ہے تم سے فریادی, لہذا کرے تم اپنا شکم تا بھرتے رہے, تم اپنا شکم تا بھرتے رہے, بھوکھوں کو کھلانا بھول گئے, تم اپنے بزرگوں کی سیرت, تم اپنے بزرگوں کی سیرت اپناتے نہیں ہو بد قسمت, اپناتے نہیں ہو بد قسمت, کیوں اپنی کسی بھی مشکل میں, کیوں اپنی کسی بھی مشکل میں ہے ڈر کو بلانا بھول گئے, دوزخ ہی تمہاری منزل ہے, دوزخ ہی تمہاری منزل ہے, ملاحظہ کریں ماضی کی طرح مستقبل ہے, ماضی کی طرح مستقبل ہے, جنت کی ہوس کچھ اتنی بڑھی, جنت کی ہوس کچھ اتنی بڑھی, تم اپنا ٹھکانہ بھول,
سمجھایا ستارے نے آ کر سمجھایا ستارے نے آ کر بتانے خاص چھوٹے نہ کبھی بابے حیدر چھوٹے نہ کبھی بابے حیدر تم اپنی انا میں کھو رہے تم اپنی انا میں کھو رہے پھر لوٹ کے آنا بھول گئے خیبر میں وہ آئے جن کے لیے خیبر میں وہ آئے جن کے لیے تھے مرحب و انتر نام بڑے تھے مرحب و انتر نام بڑے جب ماہ محرم آتا ہے جب ماہ محرم آتا ہے فتحوں کا دہن کھل جاتا ہے فتحوں کا دہن کھل جاتا ہے حسنین وہی زہرا کے پسر حسنین وہی زہرا کے پسر سردار جنا کہتے ہیں مگر سردار جنا کہتے ہیں مگر تھی دھوم جری کے نیزے کے تھی دھوم جری کے نیزے کی ساحل پہ قیامت برپا تھی ساحل پہ قیامت برپا تھی جو جان بچا کر بھاگ گئے جو جان بچا کر بھاگ گئے پھر
یا نو لاکھ وہ یزیدی فوج آئی تھی کربلا میں، دو لاکھ یا نو لاکھ وہ ایسا کرے سر، دنیا ستم کی دھاک وہ دنیا ستم کی دھاک وہ اصغر کا تبسم جب دیکھا، اصغر کا تبسم جب دیکھا پھر ہنسنا ہنسانا بھول گئے، مرتے کا بن ملاحظہ کریں سر، سن سن کے سرور اشعار اپنے بطور خاص، سن سن کے سرور اشعار اپنے اترے ہیں منافق کے چہرے، اترے ہیں منافق کے چہرے دنیا یہ